معروف مذہبی اسکالر پروفیسر میمونہ مرتضی احمد کی جانب سے پاکستانی کمیونٹی کے لیے عید ملن کا اہتمام کیا گیا، جس میں نائب سفیر حسن وزیر، ویلفیئر اتاشی عبد الشکور شیخ، ملٹری اتاشی شاہد منظور، گروپ کیپٹن ارشد مختار نے اپنے اہل خانہ کے ہمراہ شرکت کی۔ پروفیسر میمونہ مرتضی احمد نے مہمانوں کو خوش آمدید کہتے ہوئے عید الفطر کی خوشیوں میں شرکت پر شکریہ ادا کیا اور کہا کہ عید پر آپس میں ملنے ملانے سے محبت، اخوت اور بھائی چارے کی فضا پیدا ہوتی ہے۔ عید تو دوسروں کی دید کا نام ہے، اللہ نے اس خوبصورت تہوار میں بڑی اپنائیت رکھی ہے۔ ام ریاض ساجدہ چودھری کا کہنا تھا کہ عید اپنوں کی خوشی کا دوسرا نام ہے، عید کا انتظار پورا سال رہتا ہے اور جب یہ دن آتا ہے تو ہر چہرہ خوشی سے دوبالا ہو جاتا ہے۔ ہمیں اللہ کے حضور سجدہ شکر بجا لانا چاہیے کہ اس نے ہمیں اپنی ہزاروں نعمتوں میں سے عید کی خوشیوں سے بھی نواز رکھا ہے۔ معروف شاعرہ شہناز مزمل نے عید کے حوالے سے کہا کہ ہمیں بحیثیت مسلمان اپنے معاشرے کے اندر ایسے افراد کو عید جیسے موقعوں پر لازمی یاد رکھنا چاہیے جو مستحق اور نادار ہوں، ان کی خوشیوں کو دوبالا کرنے کے لیے ان کی بھرپور مدد کرنا بھی ہمارا فرض ہے۔ عید ملن پارٹی کے آخر میں چودھری سجاد احمد کی جانب سے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا گیا اور مقامی گلوکاروں نے قومی نغمے اور صوفیانہ کلام پیش کیا جسے حاضرین نے خوب سراہا۔ کیمرہ مین بابر علی کے ساتھ حافظ شمون چاند، تکبیر نیوز، الریاض، سعودی عرب۔